بندوں کی تکمیل کے لیے اس بات کو ضروری جانتا ہے کہ ہر حجاب ہٹتا جائے اور ہر گناہ دور ہوتا جائے. واللہ غفور رحیم, اور اللہ غفور ہے, رحیم ہے, بخشنے والا ہے, رحمت والا ہے. اطیع اللہ و رسولا, اور یہ بھی کہتے ہیں رسول کے اللہ کی اطاعت کرو, رسول کی اطاعت. اطیع اللہ و رسولا, اللہ کی اطاعت کرو, رسول کی اطاعت کرو. فإن تولوا, اور اگر ان لوگوں نے منہ پھیر لیا, اگر ان لوگوں نے اطاعت نہ کی تو کہہ دو فإن اللہ لا يحب الكافرین, اللہ کافروں کو دوست نہیں رکھتا, اللہ کافروں کو پسند نہیں کرتا. ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین, اللہ نے مصطفیٰ کیا, اللہ نے برگزیدہ کیا, اللہ نے چن لیا, اللہ نے پسند کیا, اللہ نے قدرت سے علیحدہ کر کے اس صفا کی منزل پر, اپنی پسندیدگی کی منزل پر پہنچا دیا آدم کو, نوح کو, آل ابراہیم کو, آل عمران کو, اور ان کو فضیلت دی تمام عالمین پر. ان میں بعض اولاد ہے بعض کی, اور یہ ذریت کا سلسلہ بعض کی ذریت بعض کی نسل سے جاری ہوتی ہے. یہ سلسلہ باقی رہے گا. اللہ سننے والا ہے اور علیم ہے. یہ وہ آیتیں ہیں کہ جہاں اب ہم آل عمران پر گفتگو کے سلسلے میں پہنچ رہے ہیں. ایک بات کروں, اب اس کے بعد جتنی آیتیں آئیں گی وہ سب حضرت مریم بنت عمران کے لیے ہوں گی. اب اس کے بعد جتنی آیتیں آئیں گی اس میں حضرت عیسیٰ کا تذکرہ ہوگا. میں چاہتا تھا کہ اس تذکرے کے لیے وقت مقرر ہوتا انہیں مجلسوں میں, چنانچہ یہی مناسب خیال کیا گیا کہ کل اس پر گفتگو ہو. اگر کہ 25 دسمبر کا دن زیادہ موضوع تھا کہ ہم حضرت عیسیٰ پر گفتگو کرتے, مگر میری مصلحتیں کچھ سازگار نہ تھی اس سلسلے میں. اور میں یہ نہیں چاہتا تھا کہ جس دن دنیا ان کا تذکرہ کرے اس دن ہم بھی انہیں کی تقلید میں ان کا تذکرہ کریں. اس لیے کہ ہماری فکر کچھ اور ہے, ہمیں تمہید چاہتے تھے اس ذکر کے لیے جو کل ہونے والا ہے. اور وہ تمہید یقیناً اس لفظ میں موجود ہے کہ اللہ نے آل عمران کو فضیلت دی عالمین پر. عمران موسیٰ کے والد کا نام ہے, عمران مریم کے والد کا نام ہے, عمران علی بن ابی طالب کے والد کا نام ہے. اس مسئلے میں جب کہ آپ ان کے تفصیل سن رہے ہیں, ایک بات جو بہت ضروری ہے وہ بھی آپ کے سوچنے لگ رہے, یہ تفسیر بیان کرنا یا تفسیر سے متعلق فکر کرنا اسی وقت ممکن ہو جاتا ہے جب کہ کمپیریٹو اسٹڈی ہو, یعنی ہم ساتھ ساتھ مختلف کتابوں کو بھی دیکھتے جائیں, مطالعہ کرتے جائیں. تو آپ کو تعجب ہوگا کہ کمپیریٹو اسٹڈی میں جب آج ہم نے آل عمران کے سلسلے میں ہمارے احمدی بھائیوں کے نقطۂ نگاہ کو معلوم کرنے کی فکر کی, تو محمد علی نے جو ترجمہ کیا ہے قرآن کا, جو تفسیر لکھی ہے قرآن کی, اس میں ایک بالکل انوکھی بات انہوں نے بیان کر دی. اور انہوں نے کہا کہ مریم عمران کی بیٹی نہیں ہے, اور مریم کے باپ کا نام کسی کو نہیں معلوم ہے, لیکن کیونکہ موسیٰ کے باپ کا نام عمران ہے اور موسیٰ کے خاندان سے یہ عورت ہے, اس لیے ان کو بنت عمران کہا گیا کہ عمران کے خاندان کی لڑکی مریم ہے. دونوں میں یعنی عمران والد موسیٰ میں اور عمران والد مریم میں 1080 برس کا فاصلہ ہے, 1080 برس کا فاصلہ ہے. اور ایسے میں یہ مجہول کمنٹیٹر اس بات سے غور نہیں کرتا ہے کہ اس کو کہاں سے روایت کو لینا ہے, اس سے پوچھنا ہے عمران کے متعلق کہ عمران کس کا نام تھا,
اگر کسی چیز کو حاصل کرنا ہو تو اسی در سے حاصل کرنا چاہیے کہ جو در مرکز ہو اس علم کا. تاریخ کو پوچھنا ہے تو تاریخ کے پروفیسر سے پوچھیے، فقہ کو پوچھنا ہے فقیر سے پوچھیے، طب کو پوچھنا ہے طبیب سے پوچھیے. مگر یہ بہت ہی عجیب بات ہو جائے گی کہ طب کے متعلق سوال کسی وکیل سے کیا جائے اور قانون کا متعلق کوئی سوال کسی فقیر سے کیا جائے، تو اس میں یہی صورتیں پیدا ہو جاتی ہیں. تاکہ وہ رات کو کہ ہمارے پاس معصومین نے اس کی روایت کی ہے کہ مریم کے والد کا نام عمران ہے، عمران کے والد کا نام حیثم ہے، اور اس طرح سے یہ سلسلہ ایک علیحدہ ہی سلسلہ ہے. مریم کی والدہ کا نام حنہ ہے، حنین ہے، حنہ ہے. حنہ کی بہن عیسیٰ ہے، الف یہ دین الف عین. عیسیٰ زکریا کی بیوی ہے، عیسیٰ کے بیٹے یحییٰ ہیں. اس طرح سے مریم اور یحییٰ دونوں خالہزاد بھائی ہیں. یہ ساری تاریخ آل محمد سے مل سکتی ہے کسی ہے. بہرحال انہوں نے کہا کہ وہ کوئی تعلق نہیں ہے ان سے، وہ اس خاندان کی بیٹی. صفحہ پورا ایک صفحہ زیر قلم دکھلانے کی کوشش کی کہ چنانچہ اب میں اور تب میں اور دلک میں ہمیشہ خاندان سے گفتگو ہوتی ہے، یہ خاندان کا بیٹا ہے، یہ خاندان کی بیٹی ہے، یہ خاندان کی اولاد ہے. اب وہ واقعات کو سمجھانے اور واقعات کی مثالیں دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ جس کو ہم قبول نہیں کرتے. اس لیے تو ہمارے پاس خود تفسیر ہے، اور ہمارے پاس جو تفسیر ہے وہ بہت قدیم ہے، بہت قدیم ہے. یعنی جیسے جیسے قرآن نازل ہو رہا تھا تفسیر ہوتی جا رہی تھی. یہ 100 برس پہلے کی تفسیر سے ہم کو کام نہیں ہے. کم سے کم اسٹڈی میں ہم کو یہ بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ کون کس سے تفسیر کو لے رہا ہے، کون کہاں تک مسائل کو سمجھ رہا ہے. میں نے کبھی کسی مقام پر عرض کیا تھا کہ آدمی کتنے قابل ہو جائے، کتنے قابل ہو جائے اگر مرکز سے دور ہے اور اگر صحیح مقام سے علم کو لے نہیں سکتا ہے، تو اس کے احساسات کو، اس کے رجحانات کو، اس کے افکار کو ہم ٹھکرا دیتے ہیں. آپ کو معلوم ہے انگریزی زبان کا بہت بڑا جو گرافر ہے ہچنسن، بہت قابل آدمی ہے، بہت قابل آدمی ہے ہچنسن. یہ لغت کے متعلق اس کے بڑے عجیب نظریات ہیں. انہوں نے ایک لغت لکھی، کبھی میں اب کر چکا ہوں آپ کے سمے سے، عربک کے انگلش لغت. اس کا ایک مقدمہ لکھا، ایک مقدمہ لکھا، اور اس مقدمے میں ایک آیت تذکرہ آ گیا امام زین العابدین کا. وہ جو لکھتا ہے وہ جملہ یہ ہے کہ زین خلف عابدین، زین العابدین کا بیٹا. کیوں؟ اس لیے کہ سعودی عرب میں رہتے رہتے اس کا ایک نام سننے کا بہت زیادہ اتفاق ہوا تھا، زین علی رضا. علی رضا کا بیٹا زین ہے، تو زین کو ایک علیحدہ نام سمجھتا ہے، عابدین کو ایک علیحدہ نام سمجھتا ہے. اس سے ڈسکس کر رہا ہے کہ زین کے باپ عابدین سے، ہمارے چھوٹے سے بچے کو معلوم ہے کہ زین العابدین کے والد کون ہے. آپ نے بتائیے فرق ہے، یہ فرق ہے. اگر مرکز سے رابطہ رہے، مرکز سے رابطہ رہے، تو علم کی حصول میں اور علم کے تحصیل میں زیادہ سہولتیں ہیں. ہم جب کسی اور کے امور میں دخل دینا نہیں چاہتے تو کوئی اور ہمارے امور میں دخل دینے کی کوشش نہ کرے. یہ تو قرآن کی تفسیر کا قصہ ہے کہ جہاں کامن فیکٹر ہے مریم کے، عیسیٰ کے، زکریا کے، یحییٰ کے. لیکن جب ہماری گفتگو آئے اور آل محمد کی گفتگو آئے تو یہ ہمارا اعلان ہر بجان ہوتا ہے کہ کم از کم اس تاریخ میں کوئی دخل دینے کی کوشش نہ کرے، جب تک کہ خود انہیں سے نہ پوچھ لے، جب تک کہ خود انہیں سے نہ پوچھے کہ آپ کا من کیا چاہے، آپ کا مطلب کیا ہے، آپ کا مقصد کیا ہے، آپ اس مسئلے میں کیا سوچتے ہیں. میں نے یہ نکالے دی ہے، یاد رکھنے کے قابل نکالے ہیں، اور اگر موقع ملے تو ایک تقریر مکمل سے عنوان سے ہو سکتی ہے کہ بڑے بڑے فلسفیوں نے اور بڑے بڑے مستشرقین نے کہاں کہاں غلط کیا تھی، کہاں کہاں غلط کیا تھی نعرہ تعالی علم کی وجہ سے، اور غلط اپروچ کی وجہ، غلط اپروچ کی وجہ سے. کیونکہ وہ مقصد ان کو مل نہ سکا، انہوں نے ایک نئی بات لکھی، ایک نیا واقعہ لکھ لیا. بالکل یہ احمدی کمنٹریٹ ہے، اس طرح سے اس واقعے سے بحث کرتا ہے. تو اب آپ اندازہ کریں گے کہ جو یہ بتلا دے کہ مریم کے باپ کا نام عمران نہیں ہے، نہیں ہے، تو آل عمران کی وہ تفسیر کیا کرے گا؟ جب آل عمران کی تفسیر ممکن نہیں ہے تو اس کو یہ کیا معلوم ہے کہ جب سے یہ آیت نازل ہوئی ہے آل عمران کے بعد کتنے الفاظ اور بڑھائے گئے؟ مروان بن حکم کا دور تھا، قرآن کی تلاوت ہو رہی تھی. قاری جب
علی عمران کی ہدایت سے سوچا اس نے بڑے عجیب لہن میں اس آیت کو پڑھا الا اللہ تبا آدم آدم نوح و آل ابراہیم و آل عمران و آل من کان علی العالم. اور اس کے بعد برسوں برسوں میں آئے اسی طرح سے پڑھی گئی. قافیہ برابر تھا عمران و مروان کا. انہوں نے کہا یہ تو چلو جب تک چل سکو, مگر اس کے بعد اگر عمر ابن عبدالعزیز نے آ کے اس کو روکا تمدید کی بہت سخت سزائیں گے اور کہا کہ اعلان اس طرح سے آگے نہیں بڑھے گا. تو یہ عجیب بات ہے نا کہ اقتدار جب درمیان میں کھڑے ہو جائے, اقتدار جب درمیان میں کھڑے ہو جائے. میں بھی اسی بات ہے, کل آپ نے دیکھا ہوگا تقریب کے دوران میں میرا بلتستانی غریب بھائی اس دیوار سے کھڑے ہو گیا. اس کو کچھ پوچھنا تو نہیں تھا مگر اس کا دماغ معروف ہے, مگر ایک عام واحد کے لیے آپ کی آپ کی نگاہیں ادھر موجود ہیں. جس وقت مر جاتا ہے اس سے کچھ نہیں پوچھا جاتا, یہ ہے دار اللہ ہے زمستان.
پڑی مگر شیخ نے یہ دین عربی اس پورے واقعے کو نقل کر کے کہتے اللہ وہ من مات علی سوز آل محمد جاء فلس القیامة بل مکتوب بین العینین العائف من رحمت اللہ جو مرد آئے آل محمد کی محبت عدالت میں جب وہ آئے گا قیامت کے میدان میں تو اس کے دونوں آنکھوں کے درمیان لکھ لیا جائے گا کہ یہ محروم کر لیا گیا ہے رحمت الہی سے العائف من رحمت اللہ شیخ محی الدین عربی تفسیر شیخ اکبر تفسیر آئے قربا تفسیر آئے قربا پہلے تو لکھا اللہ و من مات علی بغض آل محمد مات کافرا جو مر جائے آل محمد کی دشمنی میں وہ کافر مرتا ہے اب آئے پڑھتا ہوں قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ یغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم قل اطیعوا اللہ والرسول فان تولوا فان اللہ لا یحب الکافرین فان اللہ لا یحب الکافرین اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی اور اگر تم نے منہ پھیر لیا تو خدا کافرین کو دوست نہیں رکھتا خدا کافر کو دوست نہیں رکھتا شیخ محی الدین عربی ختمی مرتبت سے حدیث کو نقل کر رہے ہیں کہ جو آل محمد کی عداوت سے مر جائے وہ کافر مرتا ہے تو کیا اس نے اطاعت رکھی ہوگی رسول کی یہی گفتگو کل تھی آج اس کی تفصیل کر رہا ہوں کیا اس نے نمازیں نہیں پڑھی ہوں گی کیا اس نے روزے نہیں رکھے ہوں گے کیا اس نے حج نہیں کیے ہوں گے کیا اس نے زکات نہیں دی ہوگی کیا اس نے نیکیوں کو اپنے لیے جمع نہیں کیا ہوگا نہیں اس نے عبادت پر عبادت کی اس نے نمازوں پر نمازیں پڑھی اس نے اپنے اعمال میں اور زیادہ کی تھی مگر سیدھے دشمنی کی اس نے عمل حق سے گیا اور جب مسئول ہوا تو یہ آواز دی گئی کہ اس نے اطاعت نہیں کی عمل حق ہو گیا اولئک الذین حبطت اعمالہم یہ لوگ ہیں جن کے اعمال حق کر دیے جاتے ہیں تو اس لیے صرف عقیدے کی بات نہیں ہے اس کو زیادہ تر ہمارے برادران دین اہل سنت والجماعت سے اعاذنا علماء نے کہا میں نے دو حوالے دیے جار اللہ تمخر تفسیر تصاف تفسیر شیخ اکبر تفسیر شیخ محی الدین عربی دونوں کو مطالعہ کیجیے اور آئے مدد تک کی تفسیر دے مگر اس کے ساتھ ساتھ ابن تیمیہ کو بھی فراموش نہ کیجیے عبد الحلیم ابن تیمیہ یہ بڑے پہنچے ہوئے بزرگ ہیں اسلام میں ان کے بڑے بڑے خدمات ہیں ان کے متعلق میں کیا کہہ سکتا ہوں بہرحال ان کو حکومت نے یہ طے کیا تھا کہ ان کو قید سے رہا نہ کیا جائے ان کی زبان کی شدت اور سختی کی وجہ سے یہ محبوس ہی رہے اور محبوس ہی مر گئے ان کے متعلق بڑے بڑے علماء نے کہا کہ ان کی زبان کی زد سے کوئی بھی نہ بچ سکا کوئی بھی نہ بچ سکا تو جب جو مدد کر سکتے انہوں نے کہا ڈھونگ رچایا ہے راجیوں نے یہ ان کے الفاظ ہیں ڈھونگ رچایا ہے راجیوں نے اس واسطے کہ آئے مبدت سورہ سورا میں ہے سورہ سورا مکیہ ہے شادی جناب فاطمہ کی مدینہ میں ہوئی ہے اور جب یہ آج نازل ہوئی تو یہ حدیث بھی اس کے ساتھ کر دی گئی کہ رسول کے لوگوں نے پوچھا قربا کون ہے آپ نے فاطمہ علی فاطمہ حسن حسن کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے جب سورت مکی ہو اور مدینہ میں شادی ہوئی ہو اور یہاں مکے میں نہ ہوئی ہو تو یہ قربا کا اشارہ کیسے ہو سکتا ہے یہ ایک راہ نکالی اس میں سنیا نے وہ یہ سمجھے کہتی ہے مگر آپ کو تعجب ہوگا کہ سارے مفسر نے قرآن جس میں دو سو جب میں نے کا طے کر دیا کہ ان کا نام کستاف اور شیخ محی الدین عربی اور اس کے بعد حاضر بیزاری جلالین سیوتی امام فخر الدین راضی ارتبی کتنے مفسر میں ایک زبان ہے اس سورے کے متعلق کہ یہ پورا سورا مکی ہے مگر چار آیتیں مدنی ہے جس میں آئے قربا مدنی ہے چار آیتیں مدنی ہیں اور جب جناب رسالت میں آپ سے کہا گیا تو آپ نے کہا اس کو سورے میں رکھو چار آیتیں مدنی ہے تمام ہم اسے صحیح نہیں کر سکا کہ یہ مدنی آیت ہے مکی اب انہوں نے گفتگو کو اور آگے بڑھانے کی کوشش کی کیونکہ گفتگو دلچسپ ہے اور میری ذہن کا تعلق ہے اس لیے میں چاہتا ہوں کہ ذہن میں رہے انہوں نے کہا کہ یہ سب ایک ہے
نہ قربا کے متعلق کوئی حکم ہے، نہ ان کی مودت کو واجب کیا گیا ہے، نہ ان کی دوستی کسی کے کام آ سکتی ہے. اب اس کے بعد کا جملہ دیکھیے، ان کی دوستی کس کام آئے گی، ان کی دوستی کس کام آئے گی جن کا ایمان بھی ثابت نہیں ہے. ابن تیمیہ نے یہ جملہ خرچ کیا ہے امیر المومنین کے لیے، اور فقط یہ نہیں، آگے لکھتے ہیں کہ امامت ایک طرف، امامت ایک طرف، ایمان ثابت نہیں ہے. یہ ابن تیمیہ وہ بزرگ ہے کہ جن کو آج بھی پاکستان میں کچھ لوگ مسلح سکتے، اسلام کا مسلح سکتے، اور کچھ لکھنا ہو تو کہتا ہے اسلام کا ایک بدنام مسلح. اس طرح کتاب لکھی گئی ہے جو بنس روڈ میں دستیاب ہے. اس قدر آسان ہے، اس کے پرور سے کہا گیا، ممبروں کا برا کہا گیا، سر سو لاکھ سزا کہا گیا. نہیں، سسٹم کے میدان میں خطبہ دیتے ہوئے بے اختیار کا سنو سنو میرے ساتھیو، الا انہ سیامرکم بالسبت. اس کے بعد اب وہ حکم دینے والا ہے کہ علی سے برا چاہو، علی کو برا کہو، علی کو نہ سزا کہو، فسبی، موقع مل جائے تو تم مجھے برا کہہ دینا. یہ نجات لکم و زکات لی، اس میں تمہاری نجات ہے، میرے خلق کا تزکیہ ہے. اگر اس نے تم سے کہا کہ تم علی کو برا کہو تو برا کر دو، پہننا یہ لگا تم نکم یا لگا تم لی، اس میں تمہاری نگا سے نگا، اس نے میرے قلب کا، میرے نفس کا تز کیا ہے، تز کیا ہے. ولیکن لا تتبرعوا منی، لیکن خبردار مجھ سے دوری نہ چاہنا. اسلام میں ہوں، میں ہوں اسلام کا پیدا ہوا، ایمان کا پیدا ہوا. اور ابن تیمیہ اور ابن تیمیہ کی طرف سے اور بہت سے، ابن عبد الرب اور ابن حزم جتنے بھی پیدا ہو جائیں، ان کے ان جملوں سے ہم کو نہ سوچ لگتی ہے نہ ہم مستعد ہوتے ہیں. ان باتیں بہت پرانی ہو گئی ہیں، میں کہہ چکا ہوں. ابن تیمیہ کا سنے ساتھ آپ کو معلوم ہے 728 ہجری ہے، ابن تیمیہ 728 ہجری ہے. تو آج جب گفتگو شروع ہوئی ہے یہ 1386 ہجری ہے. زمانہ کتنا گزر گیا ہے، کتنا گزر گیا، کم از کم 650 برس اور گزر گئے، 650 برس گزر گئے. ابن تیمیہ سے اس جملے کا اثر کہاں تک گیا، کہاں تک گیا، کون کون اس سے متاثر. لیکن واقعی جس سے محبت کا حکم تھا، اس کا اثر و نفوذ کیا ہے، وہ کس طرح سے نسلوں میں اپنے اثر و نفوذ کو جاری کیے ہوئے ہیں، اور قیامت تک یہ اثر و نفوذ کس طرح سے جاتا رہے گا، اس پر ہم بڑے مطمئن ہیں. اور اتنے مطمئن ہیں کہ ہم کو ان مسائل میں سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے، مگر ان کے چلتے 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 ایک بات کر دیتے ہیں. یہ جو کتنی عظیم بات کی اس شخص نے، اس نے کہا کہ علی کا ایمان ثابت نہیں ہے. اگر ان کا ایمان ثابت نہ ہو تو پھر کس کا ایمان رہ جاتا ہے، پھر کس کا ایمان رہ جاتا ہے اولین و آخرین میں. جس کو سمجھ میں آ گئی آپ، نہیں، اگر علی کا ایمان ثابت نہیں ہے، خدا کا وجود کب رہتا ہے، کچھ سمجھ میں آتا ہے خدا کا وجود، یہ سمجھے. نہیں، جب مقام امامت کو گیا ہے، فرماتے ہیں بنا ورث اللہ و بنا ورث اللہ، لو لانا ما ورث اللہ تو ما ورث اللہ. ہماری طرف سے خدا پہچانا گیا، ہماری طرف سے خدا کی عبادت کی گئی، اگر ہم نہ ہوتے نہ خدا کی عبادت کی جاتی نہ خدا پہچانا. راستہ انہوں نے بتلایا، راستہ انہوں نے دکھلایا، اور اس طرح سے ایک راہ معین کر دی ہے. میں چاہتا تھا تین امور پر نظر رہے، یہ کمپیریٹو اسٹڈی، کمپیریٹو اسٹڈی ہے. جیسے جیسے آپ پڑھتے جائیں دیکھتے جائیں، یہ بھی دیکھتے جائیں کہ اور افکار اس سلسلے میں کیا ملتے ہیں، اور افکار آپ کو کہاں کہاں سے حاصل ہوتے ہیں. بعض اچھے ساتھی آپ کو مل جائیں گے، بڑے دور سے ملیں گے، جیسے اس ٹرین کا ساتھی ہے، یہ انگلش کا ساتھی ہے، محی الدین عربی ہے، سیفِ اکبر یہ ساتھی ہم کو مل گیا، جیسے صاحب کشاف ہے یہ ساتھی ہم کو مل گیا. محی الدین عربی کے متعلق ہے بات اچھے ہیں، یہ ان کے اپنے نظریات ہیں، یہ بزرگ کیا نہیں ہے، یہ انتہائی متاثر سنی بزرگ ہے، مگر
پر نیچے مزاج ہیں بعض مقامات سے اپنے انصاف کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں. ایک مقام سے آ کے تکوین کا بحث کر رہے ہیں, کائنات کی تکوین سے کائنات کی خلقت کا بحث کر رہے ہیں. اور کائنات کی خلقت میں بحث کرتے کرتے بے اختیار انہوں نے کہا کہ یہ کائنات نہ بنتی اگر آل محمد نہ ہوتے. یہی ابھی عربی کتاب ہے, اس کی تکوین نام ہی ہے اس کا تکوین, یہ کائنات نہ بنتی اگر آل محمد نہ ہوتے. تو ایسے ہی نظریات سے ہم آگاہ ہیں اور آگاہ ہوتے جاتے ہیں. ان کا ہوتا ہے کہ رسول ان کے پہلے اللہ کی کتاب ہے, اس کی تکوین نام ہی ہے اس کا تکوین, یہ کائنات نہ بنتی اگر آل محمد نہ ہوتے. تو ایسے ہی نظریات سے ہم آگاہ ہیں اور آگاہ ہوتے جاتے ہیں. انسان ہوتا ہے کہ رسول ان کے پہلو اللہ کی اطاعت کرے, رسول کی اطاعت کرے. اور اگر اطاعت نہ کی وہ پھیر لیا تو خدا کا کریم کو دوست نہیں رکھتا. ان اللہ اللہ جو حکم کا کریم, خدا کا کریم کو دوست نہیں رکھتا. ابھی سلسلہ رہے گا تو کا قرآن پڑھتے وقت ایک مطلب یہ دیکھتے جائیے کہ خدا کس کو دوست رکھتا ہے, کس کو دوست رکھتا ہے, خدا کس کو دوست رکھتا ہے, کس کو دوست نہیں رکھتا. ایک سلسلے قرآن کا ایسی آیتوں کو جمع کرنے کی کوشش کیجیے تلاوت کے دوران میں کہ خدا کس کو دوست نہیں رکھتا ہے. ان اللہ لا یحب الظالمین, ان اللہ لا یحب الکافرین, ان اللہ لا یحب الا خوان کفور. خدا ہر وہ خیانت کار نا شکرے کو دوست نہیں رکھتا. ان اللہ لا یحب کل محتال فخور, خدا دوست نہیں رکھتا ہر فخر اور تبکر کرنے والے کو, وہ جو ہر جگہ جا کے فساد برپا کرے. محتال اور فخور کو دوست نہیں رکھتا, خوان اور کپور کو دوست نہیں رکھتا. ان اللہ لا یحب المعتدین, خدا حد سے گزرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا. ان اللہ لا یحب المفسدین, اور خدا فساد کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا. ان اللہ لا یحب الظالمین, خدا ظلم کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا. ظالم کو دوست نہیں رکھتا, مصرف کو دوست نہیں رکھتا, معتق کو دوست نہیں رکھتا, کفار اسیم کو دوست نہیں رکھتا, خوان کفور کو دوست نہیں رکھتا ہے, اور پھر حتال فخور کو دوست نہیں رکھتا ہے. یہ سب فہرست بنتی جاتی ہے, کس کو دوست نہیں رکھتا, کس کو دوست نہیں رکھتا. یہ سب نام ہے, کافر کو دوست نہیں رکھتا, ظالم کو دوست نہیں رکھتا, مفسد معتد مصرف خوان کفور خدا بندے علی اعلیٰ دوست نہیں رکھتا. اور اس کے بعد ایک صفت کس کو دو سکتا ہے, ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفًّا کأنہم بنیان مرصوص, خدا دو سکتا ہے ان لوگوں کو جو اس کی راہ میں اس طرح سے لڑتے ہیں جیسے سیدھا کھلائی ہوئی دیوار کھڑی ہو. دو سکتا ہے اس کی راہ میں قتال کرنے والوں کو, دو سکتا ہے. بہت بہت سے سنیے دیکھیے, اور ان آیتوں کو پڑھنے کے بعد جب میں اس آیت کو پڑھوں تو ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفًّا کأنہم بنیان مرصوص, یہ سورہ صف کی آیت ہے کہ خدا بندی عالم ان کو دو سکتا ہے جو اس کی راہ میں قتال کرتے ہیں, اس طرح کھڑے ہوتے ہیں جیسے کسی دیوار کی بنیاد میں پگھلایا ہوا سیدھا ڈال دیا گیا. ان لوگوں کو دو سکتا ہے جو لوٹے ہیں. تین آیتوں کے بعد تو آپ اندازہ لگا لیں گے نا کہ ان کو دو سکتا ہے جو جہاد کرتے ہیں مگر کاذب نہ ہو, جہاد کرتے ہیں مگر ظالم نہ ہو, جہاد کرتے ہیں مگر مصرف نہ ہو, جہاد کرتے ہیں مگر معتد نہ ہو, جہاد کرتے ہیں مگر خوان کفور نہ ہو, جہاد کرتے ہیں مگر محتال فقیر نہ ہو, جہاد کرتے ہیں مگر اسیم نہ ہو. صرف ایک منزل پر آ کے بتلا دیا جہاد کرتے ہو مگر یہ سب نہ ہو. اب بہت سے لڑنے والے جائیں گے جن میں یہ بھی صفت ہوگی وہ بھی جاتے ہوں گے, تو پھر وہاں سے دوستی کیسے ثابت ہوگی, دوستی کیسے ثابت ہوگی. اور جب زبان وحی سے یہ نکل جائے کہ خدا اور رسول کا اس کو دے سکتا ہے, خیبر کی لڑائی کہ کل علم دوں گا اس کو جو خدا اور رسول کو دے سکتا ہے, خدا اور رسول کس کو دے سکتا ہے, تو اس میں وہ تمام صفات آ جائیں گے, وہ تمام کی بات آ جائیں گے جہاں محبت الہی آ سکتی ہے, جہاں محبت الہی آ سکتی ہے. ان اللہ یحب المتقین, خدا متقین کو دوست رکھتا ہے. ان اللہ یحب المتطہرین, خدا طہارت رکھنے والوں کو دوست رکھتا ہے جو اپنی طہارت کا خیال رکھتا ہے, خدا پاک رہنے والوں کو دوست رکھتا ہے.
اگر ان تمام چیزوں پر نظر رہے تو ارشاد ہوتا ہے کہ اطیع اللہ والرسول، کہہ دو اے رسول کہ اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت. اور اگر منہ پھیر لو گے، ان اللہ لا یحب الکافرین، خدا کافرین کو پسند نہیں کرتا، خدا کافرین کو دوست نہیں رکھتا. ایک علمی گفتگو چھڑ گئی ہے اور میں چاہتا تھا کہ آگے بڑھ جاؤں آئے استفا پر، مگر رکنا پڑتا ہے اس ذرا سی بات کے لیے، اور وہ ہے مسئلہ اہم. تین دن پہلے میرے دوست نے مجلس سے پہلے ایک نجی طور پر اپنے ایک سوال کی تصدی کے لیے مجھ سے اس عمر سے گفتگو کی تھی. میں نے کہا تھا کہ میں اپنی تقریر کے سلسلے میں بیان کروں گا. ایک بات یاد رکھیے، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو. اطاعت کے لیے لازم یہ ہے کہ کوئی کام نہ ہو، اطاعت کے لیے لازم یہ ہے کہ کوئی حکم دے تو اطاعت کرو، اطاعت کے لیے لازم ہے کسی کی مرضی معلوم ہو، اطاعت کے لیے معلوم ہے کسی کا منشا معلوم. یہی وجہ ہے کہ پورا قرآن میں کسی مقام کا تنخواہ لے رہی ہے اطیع اللہ نہیں ہے. ہمیشہ جب اطیع اللہ کا اطیع رسول، اس سے مانا اطاعت الہی نہیں ہو سکتی جب تک کہ اس کی مرضی کا کوئی نمائندہ سامنے نہ ہو، اور اس کی اطاعت کی وجہ سے انسان اطاعت الہی میں داخل ہو، ورنہ اللہ کی اطاعت کچھ نہیں ہے، غیر مرئی ہے، دکھائی نہیں دیتا ہے، احساس سے ورے ہے، ادراک سے دور ہے، نظر میں نہیں سماتا ہے، حواس میں نہیں آتا ہے، اطاعت کا سوال پیدا نہیں ہوتا. اس لیے کہ کسی کے کان میں آ کے نہیں کہتا کہ میری مرضی ہے تم یہ کام کرو، کسی کے دل پر وہی نہیں کرتا ہے کہ دیکھو تمہارے لیے مناسب نہیں ہے، بلکہ اس کی مرضی کا کوئی نمائندہ آتا ہے اور کہتا میری اطاعت کرو، یہی خدا کی اطاعت ہے. تو آپ نے دیکھا، اول یہ ہے کہ جو دکھائی نہ دے اس کی اطاعت بھی ہو جاتی ہے اس کے ذریعے سے جو دکھائی دے گیا. گفتگو ذرا سی اہم، پہلے ذات واجب کا نام اطیع اللہ مگر دکھائی نہیں دیتا، مگر اس کی اطاعت ہو گئی اگر رسول کی اطاعت ہو گئی. بالکل اسی طرح اگر اس کے بعد بھی کوئی غائب ہو جائے اور وہ صاحب امر ہو تو گھبرانے کی بات نہیں ہے، اگر رسول کی اطاعت تھی تو اس اول الامر کی اطاعت ہو گئی. یہ بڑا اہم مسئلہ ہے، بڑا اہم مسئلہ ہے. سوال یہ ہوتا ہے کہ صاحب امر کیسے جب کوئی اطاعت نہیں ہے؟ اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ سامنے ہو تو اطاعت ہو، جیسے ذات واجب کے لیے ثابت ہو گیا کہ وہ سامنے نہیں ہے تو مرکز اطاعت تو رسول ہے جو صاحب شریعت ہے، مرکز اطاعت رسول ہے جو صاحب شریعت ہے، اسی کی اطاعت کی ذمہ داری ذات واجب میں ہم پر ڈالی. اور رسول کون، رسول کون ہے؟ اور وہ یہ کہ اتنا بلند ہے رسول، اتنا بلند ہے کہ جس کے لیے قرآن نے کہا وہو بالافق الاعلی، رسول افق اعلی پر ہے. ایک عجیب انداز ذکر ہے، وہو بالافق الاعلی، رسول افق اعلی پر. تو افق اعلی کے کیا معنی؟ افق اعلی کے معنی یہ کہ جب بیٹا باپ کی پیروی کرے، شاگرد استاد کی پیروی کرے، محکوم حاکم کی پیروی کرے، جبکہ چھوٹا بڑے کی پیروی کرے، جبکہ کمزور قوی کی پیروی کرے، جبکہ جوان خواہشات نفس کی پیروی کرے، جبکہ مظلوم ظالم کے اشارے پر چلے، ایسے تمام اس طرح کی نسلوں میں وہ اس بلندی پر ہے. ان اکثر الا ما یوحا الی، میں وہی کی پیروی کرتا. یہ ہے مقام رسالت. اور دنیا پیروی کی کس منزل پر ہے؟ دنیا پیروی کی کس منزل پر ہے؟ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ. انسانوں میں وہ لوگ ہیں جو اللہ کے لیے گفتگو کرتے ہیں، اللہ کے مسائل میں زبان کھولتے ہیں، اور ہر خودکار شیطان کی پیروی کرتے ہیں، شیطان کی پیروی کرتے ہیں. رسول کون ہے؟ ان اتبع الا ما یوحى الی، میں پیروی کر رہا ہوں وہی کی، میں وہی کے تابع ہوں. وہ وہی کے تابع ہے رسول، تم نہیں ہو. اتنا اگر احساس ہو جائے تو مسائل سمجھ گئے. رسول تابع ولی، تم نہیں، تمہارے لیے حکم ہے. ان کن تم تحبون اللہ فاتبعونی، میری پیروی کرو، تم رسول کی پیروی کریں گے، رسول وہی کی پیروی کرے. اگر کوئی مسلمان کہہ دے میں تو وہی کے تابع ہوں، وہ دھوکہ کھا رہا ہے، دھوکہ دے رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اطاعت اور ہے، متابعت اور ہے.
کل گفتگو ہو چکی ہے. اطاعت وہ ہے کہ کسی نے کہا جاؤ یہ چلے گئے, کسی نے کہا یہ آ جاؤ. حکم کی وقتی تعمیل, نماز پڑھو نماز پڑھی, روزہ رکھو روزہ رکھو, مگر متابعات وہ ہے کہ ہر آن ساتھ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. وحي ہر آن ہے, متابعات ہر آن, رسول ہر آن پیروی کیے جا رہا ہے وحی کی, اور ہر آن وحی آ رہی ہے. تو آپ کے جو وحی کی پیروی کر سکتے ہیں, نہ آپ سے وحی آتی ہے, نہ آپ سے وحی کا سلسلہ منقطع ہوتا ہے, نہ آپ وحی سے مانوس ہیں, نہ آپ وحی کو پہچانتے ہیں. آپ کیسے پابندی ہوئی؟ آپ تو اتباع کریں گے رسول کی, جو رسول عمل کریں تو آپ کے حکم اتباع رسول کا. رسول اتباع وحی کی منزل پر ہے, اور جہاں آپ نے اتباع رسول میں اپنے آپ کو پہنچا دیا, آواز دی گئی کہا یہ اطاعت رسول کر رہا ہے. اگر اطاعت رسول میں کامل ہے تو اطاعت خدا میں کامل ہے, اگر اطاعت خدا اس کو حاصل ہے تو یقیناً وہ اطاعت اول الامر بھی اس کو حاصل ہے. اور وہ جان لے گا, وہ پہچان لے گا کہ اول الامر کون ہے اور کس کی اطاعت اور کس کی معرفت اس کے ذمے ہے. یہاں پہنچنے کے بعد ایک جملے کی اور تشنگی دور ہو جائے, اور اس کے بعد اگر پیاس کی تقریر تھوڑی سی بلند ہو گئی مگر میں اس کو ختم کر دوں گا. اس لیے کہ امام کو دنیا مفترض طاعت کرتی ہے کہ ان کی اطاعت واجب ہے, بات ہے بات, مگر ایک منزل آتی ہے, ایک منزل آتی ہے جہاں شریعت کی پیروی کرنے والے یہ جانتے ہیں کہ ہم اطاعت رسول کے ساتھ ساتھ ہیں, اطیع اللہ واطیع الرسول, مگر وہاں امام فقط مفترض طاعت نہیں ہے, مفترض المعرفہ بھی ہے, اس کا پہچاننا بھی ہے. اور کوئی ایسی منزل آتی ہے جہاں فقط پہچاننا ہے اطاعت رسول ہے, اطاعت رسول کی اور ان کو پہچاننا. کچھ باتیں آپ کی سمجھ میں آ رہی ہیں؟ دیکھیے یہی وجہ ہے کہ جہاں تمام علماء اسلام متفق ہیں اس بات پر, ماتا وہ لم یعرف امام زمانے ہی, ماتا میتا تل جاہلیہ, تو مر جائے اور زمانے کے امام کو نہ پہچانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. جو مر جائے اور امام کو نہ پہچانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. جاہلیت کی موت یہودیت کی نہیں, نصرانیت کی نہیں, مجوسیت کی نہیں. سمجھنے کی کوشش کیجیے, ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ یہودی ہے, یہودی کا کہتے ہیں, یہودی کہتے ہیں کہ آل داؤد نے من پایا, آیا اس لیے کہتے ہیں, آیا اس لیے کہتے ہیں. ہم ان کے لیے پہلے بھی نہیں کر رہے, داؤد کا بیٹا سلیمان مالک تھا اور اس ملک کا مالک تھا. ہم نہیں مل کر لازم بری حجم امدادی پروردگار, مجھے وہ ملک عطا کر جو میرے بھائی کا سزاوار نہ ہو, کیونکہ داؤد کے بیٹے کو ملک ملا, اس لیے یہودی نے کہا کہ آل داؤد میں ملک ہے. تو اس سے ناراض ہو کر یہودیوں سے کسی طبقے کو اسلام سے کہنا, یہ بھی یہودی ہے جو آل محمد میں ملک ڈھونڈ رہے ہیں, یہ اس میں کنیا کا اعتراض تھا, میں کر چکا ہوں آپ. تو میں ان کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ چونکہ حق اگر کسی زبان سے نکلے, کسی زبان سے نکلے تو اس حق تک تو حق کو ماننا پڑے گا, اس حق تک تو حق کو ماننا پڑے گا. انہوں نے کہا موسیٰ نبی تھے بے شک نبی تھے, عیسیٰ نبی تھے بے شک نبی تھے, ماننا پڑے. مگر ختمی مرتبہ فرماتے ہیں اپنے آخری خطبے میں کہ مجھے اب کچھ دن دنیا میں جینا ہے, مجھے یہ ڈر نہیں ہے کہ میرے مرنے کے بعد تم یہودی ہو جاؤ گے, مجھے یہ ڈر نہیں ہے کہ میرے مرنے کے بعد تم نصرانی ہو جاؤ گے, مجھے صرف یہ ڈر ہے کہ میرے مرنے کے بعد تم پھر جاہلیت کی طرف نہ جاؤ, مجھے صرف ایک ڈر ہے کہ میرے مرنے کے بعد تم صرف جاہلیت کی طرف نہ جاؤ. میں ماتا لم یعرف امام زمانہ ماتا بھی قتل جاہلیہ, جو مرکز سے ہٹ جاتا ہے وہ جاہلیت کی طرف جاتا ہے, جو مرکز سے ہٹ جاتا ہے جاہلیت کی طرف جاتا ہے. نماز روزہ حج زکات ولایت, جہاں ولایت نہیں ہے جاہلیت, جاہلیت ہے. نماز میں سخم ہے, روزے میں سخم ہے, حج میں سخم ہے, زکات میں سخم ہے, سینٹر بدلا ہوا ہے, سینٹر بدلا ہوا ہے, سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ مرکز کہاں ہے. بہر صورت یہ منزل اگر یاد ہے, اگر یاد ہے تو اب تقریر کو ختم کرتا ہوں. اور اگر آپ کچھ سمجھنا چاہیں غور کرنا چاہیں تو ایک بات یاد رکھیں, معصوم کا ہر عمل حجت. معصوم جب کوئی کام کرتا ہے تو بہت غور کرنا پڑتا ہے, کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیوں کر یہ بات سے تقریر دیکھیے کتنی جلد ختم ہو رہی ہے. حسین معصوم, علی اکبر سوار ہو رہے ہیں گھوڑے پر,
فقال لك تعالى في تلاوته ان الله اصطفى ادم ونوحا وعلى ابراهيم وعلى عمران على العالمين ذريه بعضها من بعض والله سميع عليم. ابشر بعد عاد فوق كيف ايات الله بس كتل الامام ہے، فکر امام ہے، مفسر قرآن ہے، تعلیم قرآن ہے، مزاج دان و وحی ربانی ہے. جوان بیٹے کو گھوڑے پر سوار کرتے ہوئے فإن اللہ اصطفى آدم ونوحا وعلى ابراهيم وعلى عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. آیت کو ختم کیا، علی اکبر گھوڑے پر سوار ہوئے مگر مو کے بیٹا بات کی پیچھے پیچھے کہ اتنا کہا کہ بابا اب آپ زحمت نہ کریں، آپ زحمت نہ کریں کہ پکار کے کہا علی اکبر آہستہ چلو، علی اکبر آہستہ چلو، تم نہیں جا رہے ہو بیٹا، میری جان جا رہے. الہی و سیدی و مولایا و ربی، خدا وندہ ہم کو کامل ایمان کر، ہمارے ہوائے کے دین میں دنیاوی بھر لاؤ، ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم فرماؤ، تعجیل فرماؤ.